बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त निकालते हैं, मेरे व्लॉग को देखते हैं, वाईटी न्यूज़ की तमाम ख़बरों को सराहते हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, उसको शेयर करते हैं। नाज़रीन, आपको पता है कि इलेक्शन करीब है और इलेक्शन करीब के सिलसिले में जो है वो इलेक्शन कैंपेन का तकरीबन आगाज़ हो चुका है और जोड़ तोड़ का सिलसिला दोबारा शुरू हो गया है। जैसे कि आपको पता है कि हमारे यहाँ ये रिवायत है, हर इलेक्शन के से पहले जो है वो जोड़ तोड़ सिलसिला शुरू होता है, इत्तेहाद बनते हैं, फिर उसके बाद वो इलेक्शन में जाते हैं और फिर जो भी पार्टी या इत्तेहाद अपनी हुकूमत बनाता है, ये एक रिवायत चली आ रही है। लेकिन इसके साथ साथ जो है आपको पता है कि कल एक बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने एक बयान दिया जिसमें उन्होंने ये कहा कि जो इस दफ़ा जो वज़ीर आज़म होगा वो लाहौर से नहीं होगा, जिसके बाद एक हलचल सी मच गई और इस बयान को काफ़ी मुबसरीन ने जो है इसको जो है वो सराहा और कहा कि ये इस किस्म का इस वक्त जो ये बयान दिया है इसके ज़रिए ज़रूर कोई ना कोई जो है वो वजह है। तो इस सिलसिले में भी हम आपको आज बताएंगे कि ये बयान दिया है, आया है, ये बयान है, ख़बर है ये, या ये खाली शोशा है कि ताकि फ़ीडबैक आए अवाम का और पार्टियों का। तो इस सिलसिले में भी हम आपको आज बताएंगे। इसके अलावा आपको पता है नवाज़ शरीफ साहब जिस तरीके से 4 साल के बाद अपने वतन वापस पहुँचे हैं और उसके बाद उनको जो है अदालत में भी ले जाया गया और अदालत से भी उनको ज़मानत मिल गई और जिस तरीके से उनको प्रोटोकॉल मिला, जिस तरीके से उनको स्पेस मिला, उस स्पेस के सिलसिले में और जिस तरीके से वो अब सब तरफ आ रहे हैं, जा रहे हैं और इसके अलावा तमाम दूसरी पार्टियों के सरबराहान से भी मिल रहे हैं। आपको पता आते ही पहले बलूचिस्तान के कुछ लोग उनसे मिले, उसके बाद कल एक जो बड़ी ख़बर है जो कि कल एक ख़बर चल रही थी लेकिन उसकी तस्दीक नहीं हो रही थी और आज वो ख़बर जो है वो तमाम अखबारात की ज़ीनत बन चुकी है। वो ये है कि आगे इलेक्शन में नून लीग का जो है वो MQM से इत्तेहाद हो चुका है और ये ख़बर अब बिल्कुल सामने आ चुकी है और लोग मुबसरीन का ये ख्याल है कि MQM उन्हीं लोगों से इत्तेहाद करती है जिसका उनको पता होता है कि ये इक़्तिदार में आएंगे। तो इस किस्म की ये चीज़ें सामने आ रही हैं। इस सिलसिले में भी हम आपको व्लॉग में आज बताएंगे और इसके अलावा ये भी बताएंगे कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने ये जो बयान दिया है, इस बयान तो दे दिया है लेकिन इसके साथ साथ ये भी पता चल रहा है कि दोनों पार्टी के लोग यानी नून लीग के लोग और पीपल्स पार्टी के जो कारकुनान हैं एक दूसरे पे ताबड़तोड़ हमले भी कर रहे हैं, उनके साथ बयानबाजी भी चल रही है। लेकिन इस मौके पे बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का ये बयान जो है वो ख़ासी अहमियत का हामिल है। जबकि आपको पता है कल के हमने ब्लॉग में बताया था कि टेलीफोनिक सिलसिला जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग से हो चुका है और अनकरीब जो है नून लीग के मियां नवाज शरीफ साहब और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के आसिफ अली जरदारी साहब की मुलाकात तय है और बहुत ही जल्द जो है वो ये मुलाकात करेंगे और उसके साथ ही जो है वो आइंदा का लाए अमल तय करेंगे। कोई शक नहीं कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो 4 साल बाद अपने वतन आ गए हैं, अपने घर में हैं, अपने आज़ादी के साथ आ जा रहे हैं, सबसे मिल रहे हैं और इसके अलावा जो है सियासी कारकुनान से भी मिलना शुरू कर दिया है। और आपको पता है कल MQM से भी कि एक वफद से मुलाकात हुई और मुबसरीन का ये कहना है कि तकरीबन इत्तेहाद जो है वो MQM का नून लीग से अगले इलेक्शन के लिए हो गया। अब इसमें 2 पॉइंट है। एक पॉइंट तो ये है कि ठीक है वो आज़ाद हैं, सब तरफ जा रहे हैं, आ रहे हैं लेकिन बहरहाल उनके अभी कोर्ट में केसेस चल रहे हैं और वो इस वक्त कन्विक्टेड भी हैं। अब कन्विक्टेड होने के साथ साथ आपको पता है जब ये है तो क्या आया वो इलेक्शन में हिस्सा ले सकेंगे, आया क्या सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट जहाँ भी उनके केसेस चल रहे हैं वो उनको इजाज़त मिल जाएगी कि वो इलेक्शन लड़ेंगे। लेकिन सरदस्त अभी तक इस किस्म की कोई बात नहीं हुई है। दूसरी तरफ अगर हम बात करते हैं PTI के चेयरमैन इमरान खान साहब की तो वो जेल में हैं, उनके ऊपर भी केसेस चल रहे हैं और उनके ऊपर भी केसेस चल रहे हैं लेकिन सिवाय एक केस में बाकी तमाम केसेस में अभी तक उनका कोई फैसला नहीं हुआ है। लेकिन जो एक केस उनका जिसमें सज़ा हो भी गई उसमें भी उनको अब रियायत मिलती जा रही है। इसके अलावा आपको पता है उनका साइफर केस भी चल रहा है, फिर उसके बाद 9-10 मई का भी केस चल रहा है। लेकिन इसके बाद एक और सुना है कि अब्दुल कादिर ट्रस्ट का भी जो है वो केस जो है वो भी अब आगे आ रहा है, उस पर भी समाज शुरू हो जाएगी। तो ये तमाम चीज़ें हैं लेकिन मुबसरीन का ये कहना है कि ये दोनों सरबराहान जो है
ایک سربراہ جو ہے یعنی نواز شریف صاحب جو پہلے وزیر اعظم رہ چکے ہیں وہ کنوکٹڈ ہیں اور ان کو بھی جو ہے وہ عدالتوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، کچھ کر بھی چکے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے عمران خان صاحب وہ آلریڈی جیل میں ہیں اور جیل کے ساتھ ساتھ وہ بھی ان کے بھی جو ہے عدالتوں میں جو ہے سب کیسز جو ہیں وہ چل رہے ہیں، لیکن وہ کنوکٹڈ نہیں ہیں۔ تو اب دونوں سربراہان کو اگر الیکشن میں جانا ہے تو ان کو بہرحال سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ سے مدد لینی ہوگی، یا سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ سے جو بھی کیسز ان دونوں حضرات کے چل رہے ہیں ان کو اجازت ملے گی، وہ بری ہوں گے تو پھر وہ الیکشن میں حصہ لے سکیں گے۔ جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ مسلم لیگ نون کے تمام کارکن جو ہیں وہ تو یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ اگلے وزیر اعظم جو ہے وہ نواز شریف صاحب ہوں گے۔ اب وہ دعویٰ کیوں کر رہے ہیں، کس بیسس پہ کر رہے ہیں؟ لگتا ہے ایسا ہے کہ جس طریقے سے جو ہے نواز شریف صاحب آئے ہیں، ان کو پروٹوکول ملا ہے ایئرپورٹ پہ، اس کے علاوہ اور بہت ساری فیسلٹیز ان کے سامنے سب کے سب نے دیکھا ہے کہ کس طریقے سے ان کو اسپیس ملا، کس طریقے سے پروٹوکول ملا اور کس طریقے سے انہیں جا کے جو ہے وہاں تقریر کی پہلے دن جس دن وہ تشریف لے کے آئے تھے، اور جس طریقے سے مجمع انہیں اکٹھا کیا، اس بیسس پہ مبصرین کا یہ خیال ہے کہ ان کے کارکنان جو ہیں وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ اگلے وزیر اعظم جو ہے وہ نواز شریف صاحب ہوں گے، لیکن جب تک وہ عدالتوں سے بری نہیں ہوں گے وہ کس طریقے سے وزیر اعظم ہو سکتے ہیں۔ دوسری طرف اگر اب دیکھا جائے تو پیپلز پارٹی جو ہے وہ بڑی مایوس سی لگتی ہے، اور انہیں نے جس طریقے سے اسٹیٹمنٹ دیا ہے اور ابھی تک مسلسل جو اسٹیٹمنٹ چل رہے ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ جو ہے وہ کسی کو نہیں مل رہی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ناظرین جب پنجاب اسمبلی توڑی گئی اس کے بعد جو ہے وہ پتہ یہ چل رہا تھا یا یہ احساس ہو رہا تھا کہ جتنے بھی کے پی کے لوگ ہیں جو پی ٹی آئی سے گئے ہیں یا پنجاب کے لوگ جو پی ٹی آئی سے گئے ہیں وہ سارے کے سارے جو ہے نا پیپلز پارٹی میں آئیں گے۔ زرداری صاحب کا یہ خیال تھا کہ اس طریقے سے ہماری جو ہے وہ پارٹی مضبوط ہوگی، لیکن آپ نے دیکھ لیا کے پی کے میں جو ہے وہ پرویز خٹک صاحب نے اپنی جماعت بنا لی تو پی ٹی آئی کے لوگ وہاں تقریباً چلے گئے، اور پنجاب میں جو ہے استحکام پارٹی میں جو ہے زیادہ تر لوگ چلے گئے۔ تو اس لحاظ سے جو ہے زرداری صاحب یا ان کے پارٹی کارکنان کا یہ کہنا ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ ہمیں نہیں مل رہی ہے، میرا خیال ہے کہ بہت زیادہ زرداری صاحب کو اس بات کا یقین تھا کہ یہ جو لوگ ٹوٹے ہیں پی ٹی آئی سے وہ پیپلز پارٹی میں آئیں گے، اور پیپلز پارٹی جو ہے وہ پنجاب میں اور کے پی کے میں جو ہے وہ ایک تگڑی پارٹی بن جائے گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو آپ کو پتہ ہے کہ باپ پارٹی جو ہے بلوچستان کی، اس میں بھی جو ہے بڑا ان کو یہ یقین تھا کہ وہ سارے باپ پارٹی جو ہے وہ پیپلز پارٹی میں شامل ہو جائے گی، لیکن ایسا بھی نہیں ہوا۔ اس سلسلے میں جو ہے مبصرین کا یہی کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی کو اس بات کا یقین ہو چلا ہے کہ جو ہے اسٹیبلشمنٹ ہمارے ساتھ نہیں ہے۔ اس قسم کے جو بیانات ہیں اس سے تو یہی ظاہر ہو رہا ہے، اور اس وقت اسی لیے پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی شور کر رہی ہے کہ جو ہے وہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی ہے، اور ان کو یہ بھی یقین ہو گیا کہ اسی لیے جو ہے نون لیگ کا جو ہے وہ پلڑا بھاری ہے۔ جس طریقے سے جو ہے آپ نے دیکھا کہ نواز شریف صاحب کو جو پروٹوکول ملا، اسپیس ملا، جس طریقے سے وہ آزاد آیا جا رہے ہیں، پھر رہے ہیں، میٹنگیں کر رہے ہیں، اور آپ کو پتہ ہے سب سے بڑا تو اب یہ سلسلہ ہو گیا ہے کہ ان کو ایک اتحاد مل گیا، یعنی اگلے الیکشن کے لیے ایم کیو ایم سے انہوں نے اتحاد کر لیا ہے۔ کل تک تو یہ خبریں تھیں، لیکن آج تمام یہ خبریں جو ہیں وہ اخبار کی زینت بن چکی ہیں۔ تو اب ایک آدمی اتنی بار وزیر اعظم بن چکا ہے، اس کو اتنا تجربہ ہے، مبصرین کا کہنا ہے کہ اتنا تجربہ ہے کہ اس کو پتہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے بغیر جو ہے آپ وہ کوئی بھی جو ہے کام نہیں کر سکتے۔ یہ ہمارے یہاں کچھ روایت ہے، مبصرین کا یہ کہنا ہے۔ تو اب اس طریقے سے جس طریقے سے نواز شریف صاحب کو تمام اسپیس مل رہا ہے، پروٹوکول مل رہا ہے، اور جس طریقے سے وہ تمام آزادانہ اپنی سرگرمیاں انہی نے شروع کر دی ہیں، اس سے مبصرین کا یہ کہنا ہے کہ نون لیگ کا پلڑا بھاری ہے، اور لگ رہا ہے ایسا ہے کہ جس طریقے سے ایک دو مقدمات میں ان کو ضمانت ملی ہے، آگے بھی جو ہے تمام مقدمات میں وہ شاید بری ہو جائیں گے اور الیکشن میں حصہ لیں گے۔ لیکن سر دست نہ عمران خان صاحب کا ابھی کوئی ایسا واضح پیغام مل رہا ہے، یا نہ نواز شریف کا ایسا کوئی واضح ایسا اسٹیٹمنٹ نہیں مل رہا ہے، نہ لوگ اس قسم کی باتیں کر رہے ہیں کہ یہ اگلے الیکشن میں حصہ لیں گے، کیونکہ ابھی تک جو ہے دونوں کے مقدمات جو ہیں وہ عدالتوں میں چل رہے ہیں۔ تو اگلا اسٹیپ جو بھی ہوگا اس میں واضح ہو جائے گا کچھ عرصے بعد، کیونکہ الیکشن تو انشاءاللہ 8 فروری کو ہوں گے،
اور جب تک کیا صورتحال بنتی ہے یہ ہم آپ کو اگلے بلاگ میں بتائیں گے۔ ناظرین اس وقت کے لیے اتنا کافی، اپنے ہوسٹ علی اطہر کو اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔